بسم اللہ الرحمن الرحیم، یقین کامل چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ خواتین و حضرات، آج میں آپ کے ساتھ جو وظیفہ شیئر کرنے لگا ہوں، اس وظیفہ کی برکت سے آپ اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد حاصل کر سکیں گے، یعنی کہ آپ کسی بھی کام میں اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد حاصل کرنا چاہتے ہیں اور آپ کی یہ خواہش ہے کہ آپ کا کام بغیر کسی رکاوٹ کے پایہ تکمیل تک پہنچے، یا آپ کے دل میں کوئی بھی خواہش ہے، تو اس وظیفہ کو ضرور پڑھیں۔ بہت آسان وظیفہ ہے، اور اس وظیفہ میں آپ نے اللہ تعالیٰ کا نام یا جلیلو پڑھنا ہے۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ جلیل کا مطلب بلند مرتبے والا ہے، تو خواتین و حضرات، اس وظیفہ کو پڑھنے کا طریقہ آپ نوٹ فرما لیں۔ آپ نے کسی بھی نماز کے بعد 11 بار درود شریف پڑھنا ہے، پھر 101 بار یا جلیلو پڑھنا ہے، اور آخر میں دوبارہ آپ نے 11 بار درود شریف پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنی مشکل میں آسانی کے لیے یا جو بھی آپ کے دل میں خواہش ہے اس کا اظہار کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات آسان کرے اور آپ کے اس کام کو بآسانی مکمل کر دے، اور اس کام کو مکمل کرنے کے لیے غیبی مدد حاصل ہو، تو انشاءاللہ وہ جلد 1 بار کے عمل سے آپ کو کامیابی ملے گی اور آپ کی تمام خواہشات پوری ہوں گی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے ضرور شیئر کریں، اور جن لوگوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا جلد از جلد سبسکرائب کر لیں، اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔